گلگت بلتستان میں یہ دن روش جوش و خروش کے ساتھ منایا گیا جبکہ بچوں کا رسم ڈاڈا بھی ادا کیا گیا۔ اس حوالے سے دیکھیے وجاہت علی کی یہ رپورٹ۔ نوروز کو اقوام متحدہ نے عالمی فیسٹیول کا درجہ دے دیا ہے۔ نوروز پاکستان سمیت کئی ممالک میں منایا جاتا ہے۔ موسم بہار کی آمد کے ساتھ ہی ہر سال 21 مارچ کو گلگت بلتستان میں عید نوروز منایا جاتا ہے۔ اس دن موسم بہار کی آمد کی خوشی میں گھروں میں میٹھے سے ہم نے نئے کپڑے بھی لیا، نئے چوڑیاں بھی لیا اور بہت کھانا بھی کھایا، چوڑیاں بھی لیا اور انگوٹھی بھی لیا، بہت سامان خریدا ہم نے۔ اور میں اپنی ماموں کے ساتھ پکنک آئی ہوں، وہاں پہ بہت مزہ آ رہا ہے، ہم نے انجوائے بہت کیا۔ بس کھانے بنائے جاتے ہیں جبکہ ایک سال سے کم عمر بچوں کو رسم ڈاڈا سے بھی گزارا جاتا ہے۔ عید نوروز ایران، افغانستان، تاجکستان سمیت کئی ممالک میں منایا جاتا ہے۔ عید ہماری بہت بہترین گزری ہے، تو ہمارا باہر کا پہلا عید ہوتا ہے، تو اس میں ہمارا بڑی شان شوکت سے یہ منایا جاتا ہے۔ یہ ہمارا آج ہم بچوں کے ساتھ یہاں آئے، یہ ہمارا پکنک پوائنٹ دیونی اور کا ہے، تو ہم یہاں بہت انجوائے کرتے ہیں، بچے بھی یہاں آ کر خوش ہوتے ہیں اور بوڑھے جوان سب یہاں آ کر خوشیاں مناتے ہیں۔ عید نوروز کے دن گلگت میں رسم ڈاڈا منایا جاتا ہے۔ اس رسم میں مختلف ڈرائی فروٹس اکٹھے کر کے ان پر خاندان کا کوئی بزرگ شخص ایک سال سے کم عمر بچے کو اس پر لٹا کر دعا مانگتا ہے۔ گلگت بلتستان میں یہ ایک بہترین تہوار جسے عید نوروز کے نام سے منایا جاتا ہے، اور یہاں پہ جو سب سے بہترین جو ایونٹس ہیں وہ گھروں میں چھوٹے بچے جو پیدا ہوتے ہیں اس کی سال کی ایج پہ تک نہیں پہنچتے ہیں، تو ان کی اس تہوار میں اسپیشلی ان کی ایک رسم منائی جاتی ہے جسے ہم شنا میں ڈاڈا کہتے ہیں۔ تو اس میں بزرگوں کے کندھے پہ بچوں کو رکھا جاتا ہے، پھر مٹھائیاں اور اس طرح کے جو ہمارے گلگت کی زبان میں ایک اشار کہتے ہیں، تو اس کے اوپر اس بچے کو رٹا کر ایک اس کی خوشی منائی جاتی ہے اس کے سال ایونٹ پورا ہونے کے۔ اور اسپیشلی یہ ایک دوسرے کے گھروں میں کھانا وغیرہ بناتے ہیں، دعوتیں دیتے ہیں، دور دور سے مہمان آتے ہیں۔ گلگت بلتستان کا یہ کلچر ہے اور اس کو بہترین شائن شان طریقے سے مناتے ہیں۔ عید نوروز کے دن بچے، خواتین اور بوڑھے پارکوں کا رخ کرتے ہیں اور خوب مزے کرتے ہیں۔ عید نوروز کے دن دعاؤں کے ساتھ گھروں میں اچھے کھانے بنانا اور رشتہ داروں سے ملنا ملانا بھی یہاں کی روایت ہے، جو یہاں کے واسی بڑے شوق سے مناتے ہیں۔ کیمرہ مین مجاہد حسین کے ساتھ وجاہت علی، ڈبلیو ٹی وی گلگت۔